बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जो लोग अपनी बीवी पर जुल्म करते हैं वो दिल के कानों से सुने। बीवी पर हाथ उठाने वाले शख्स को 5 नुकसानात का सामना करना पड़ता है। यानी बीवी पर हाथ उठाने वाले और उस पर जुल्म करने वाले शोहर को अपनी ज़िंदगी में 5 नुकसानात का सामना करना पड़ता है। खलीफा दोम अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपनी कचहरी लगा कर बैठे हैं, लोगों में इंसाफ तकसीम फरमा रहे हैं कि एक औरत रोती और चिल्लाती हुई अमीरुल मोमिनीन के पास आई। उस औरत की हालत ज़ार देख कर हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नायत बेकरार हुए और जहो जलाल में अपनी जगह से उठ खड़े हुए और पूछा, ए खातून, ए इस्लाम की शहज़ादी, क्या मामला हुआ? वो कौन है जिसने तेरी ये हालत कर दी? फरमाया, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफ़रों की औरतों की आंखों से आंसू साफ़ किए हैं, तो वो कौन बदबख्त है जिसने इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादी को रुलाया है? औरत ने रोते हुए अर्ज़ किया, हज़रत, आपकी अदालत में अपने शोहर की शिकायत लेकर हाज़िर हुई हूँ। मेरा शोहर है जो मेरा हया नहीं करता, मुझे ज़लील करता है, मुझ पर जुल्म करता है और मेरी खूबसूरत ज़िंदगी को उसने अजीरन बना दिया है। हजूर, वो मुझे मारता है, मुझे रुलाता है और बातों बातों पे मुझे कोसता रहता है। मेरा दिल करता है कि गोश्त काटने वाली छुरी अपने हाथ में उठाकर अपने गले पर चला लूँ, लेकिन क्या करूँ? मेरे 2 छोटे बच्चे हैं, उनके बारे में सोचती हूँ, लेकिन मेरा शोहर ना मेरे बारे में सोचता है और ना ही बच्चों के बारे में सोचता है। अल्लाह अकबर! कहाँ बुलंद व बरतर तालीमात दीन इस्लाम और कहाँ ऐसे शोहर जो अपनी बीवियों पर जुल्म करते हैं, सताते हैं और उन्हें अपने रवैये से, अपनी जहर आलूद बातों से रुलाते हैं। अरे नादान, ये तुम्हारी बीवियाँ बाद में हैं, पहले ये इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियाँ हैं, इस्लाम की परियाँ हैं। औरत सिर्फ तुम्हारे घर की ही जीनत नहीं, बल्कि ये तो कायनात की सबसे खूबसूरत हस्ती है। अब सुनो, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औलाद आदम में सबसे ज़्यादा अच्छा वो शख्स है जो अपनी औरतों से मोहब्बत करने वाला है और जो अपनी नमाज़ों की अदायगी करने वाला है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में से मेरे लिए औरतें और खुशबू महबूब बना दी गईं और मेरी आंखों की ठंडक नमाज में बना दी गई। साहबी और रसूल मुफस्सिर कुरान हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं अपनी बीवी के लिए वैसा ही सजता हूँ जैसा वो मेरे लिए ज़ेबो ज़ीनत इख्तियार करती है, इसलिए कि अल्लाह ताला फरमाता है और मैं चाहता हूँ कि जो भी मेरी बीवी के मेरे ऊपर हक़ हैं वो सब अदा करूँ, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कुरान पाक में, इरशाद बारी ताला है, और औरतों के भी वैसे ही हकूक़ हैं जैसे इन मर्दों के हैं, अच्छाई के साथ। हाँ, मर्दों को औरतों पर एक दर्जा फजीलत हासिल है और अल्लाह ताला गालिब हिकमत वाला है। यानी जिस तरह बीवी पर शोहर के हकूक़ हैं, इसी तरह शोहर पर भी बीवी के हकूक़ है। मुंदरजा बाला आयत इस बात पर दलालत करती है कि मर्द को औरत पर कुछ ज़्यादा हकूक़ हासिल हैं, वो भी इस वजह से क्योंकि वो बीवी पर ख़र्चे मासूलियत और ज़िम्मेदारी के बदले में, और बजाय इसके कि शोहर बीवी को मारे पीटे और एक दूसरे के लिए तंगी पैदा करें, बल्कि कुरान तो कहता है कि अल्लाह ने मियाँ बीवी के दरमियान दोस्ती, मोहब्बत और मेहरबानी रख दी है ताकि दोनों एक दूसरे से आराम पाएँ। इरशाद बारी ताला है, तर्जमा, और उसकी निशानियों में से है कि उसने तुम्हारे लिए तुम ही से बीवियाँ पैदा की ताकि तुम उनकी तरफ जाकर आराम पाओ, और उसने तुम्हारे दरमियान दोस्ती और मेहरबानी रख दी। बेशक इसमें उन लोगों के लिए यकीनन बहुत सी निशानियां हैं जो गौर करते हैं। यानी मर्द और औरत की ज़ौजियत में सुकून के साथ साथ अल्लाह ताला ने दोस्ती और रहमत रख दी है। दुनिया में इश्क की बेशुमार दास्तानें मशहूर हैं और हर तरफ इसी का शोर और हंगामा है, मगर हकीकी दोस्ती और मोहब्बत जो अल्लाह ताला के फ़ज़ल से खावंद और बीवी के दरमियान पैदा होती है, नाजायज़ इश्क और हराम मोहब्बत में गिरफ़्तार लोग इसकी बू भी नहीं पा सकते। अल्लाह की कुदरत की अजीम निशानियों में से एक निशानी दोस्ती और मोहब्बत के साथ साथ वो रहम और मेहरबानी है
جو اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کے درمیان رکھ دی ہے کہ وہ تندرستی اور صحت و جوانی میں بھی اور بڑھاپے اور بیماری میں بھی ایک دوسرے پر نہایت مہربان اور رحم کرنے والے ہوتے ہیں۔ نہ صرف قرآن میں بلکہ احادیث میں بھی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیویوں کے ساتھ بھلائی کا حکم دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خاوند کو اپنی بیوی کے بارے میں احسان اور اس کی عزت کرنے کی وصیت فرمائی ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو لوگوں میں سب سے بہتر اسی شخص کو قرار دیا ہے جو اپنے اہل و عیال کے ساتھ احسان کرتا ہے۔ فرمایا تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے سب سے بہتر ہے، اور میں اپنے گھر والوں کے لیے تم میں سب سے زیادہ بہتر ہوں۔ ایک جگہ پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو تو وہ پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے، اور میں تمہیں عورتوں کے بارے میں بھلائی کی وصیت کرتا ہوں، کیونکہ وہ پسلی سے پیدا کی گئی ہیں، اور پسلی میں بھی سب سے زیادہ ٹیڑھا اس کے اوپر کا حصہ ہے۔ اگر تم اسے سیدھا کرنا چاہو گے تو اسے توڑ ڈالو گے، اور اگر اسے چھوڑ دو گے تو وہ ٹیڑھی ہی باقی رہ جائے گی۔ اس لیے میں تمہیں عورتوں کے بارے میں اچھے معاملہ کی وصیت کرتا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی مومن کسی مومنہ سے بغض نہ رکھے، اگر اس کی ایک عادت ناپسند ہو تو دوسری عادت سے راضی ہو جائے، یعنی اگر کسی شخص کو اپنی بیوی کی کوئی بات پسند نہیں آئی تو اس سے ناراض نہ ہو، اسے اس کی کوئی اور عادت اچھی لگے گی۔ ایسا نہ ہو کہ بس وہ ایک خامی دیکھ کر اسے مارنا یا گالیاں دینا شروع کر دے یا اس سے بدظن ہو جائے، بلکہ اس کے ساتھ اچھا سلوک رکھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شوہر کو بیوی کے ساتھ اس نے سلوک کرنے اور اس کی کوئی عادت ناپسند آنے پر اس کو نظر انداز کرنے کا حکم دیا ہے۔ غرض یہ کہ بیوی کے عیبوں کو نظر انداز کرتے ہوئے زندگی کے سفر کو خوشگوار بنائے رکھنے کی شوہر کو تعلیم دی گئی ہے، لیکن اس سب کے باوجود بھی اگر بیوی بے حیائی، فحاشی پھیلائے، شوہر کی عزت و ناموس کا خیال نہ رکھے تو ایسی صورت میں انہیں ہلکی پھلکی مار دی جا سکتی ہے، جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، تم نے انہیں اللہ تعالیٰ کی امان کے ذریعے حاصل کیا ہے اور ان کی شرمگاہوں کو اللہ تعالیٰ کے کلمہ کے ذریعے حلال کیا ہے، ان پر تمہارا حق ہے، اور تمہارے گھر میں ان لوگوں کو نہ آنے دیں جن کو تم ناپسند کرتے ہو، اگر وہ ایسا کریں تو ان کو مارو، مگر ایسی مار جو زیادہ شدید نہ ہو، اور چہرے پر ہرگز نہ مارو، اور تم پر ان کا یہ حق ہے کہ تم ان کے نان نفقہ اور ضرورت کی ساری ذمہ داری پوری کرو۔ محترم ناظرین، جب وہ عورت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں اپنے شوہر کے ظلم کی فریاد کر رہی تھی تو آپ نے بے قراری اور جہ و جلال کے عالم میں اس کے شوہر کو بلوا بھیجا۔ جب اس کے شوہر کو حاضر کیا گیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے بندے، کیا تیری بیوی جو کہتی ہے وہ سچ ہے؟ کیا یہ سچ ہے کہ تو نے اپنی بیوی کو بڑی ہی بے دردی سے مارا پیٹا ہے؟ کیا یہ سچ ہے تو نے اس کے بالوں سے پکڑ کر اس کو گھسیٹا ہے؟ کیا اس کے چہرے پر جو نشان ہیں وہ تیری ہی مار پیٹ کے ہیں؟ شوہر نے ہاں میں سر ہلا دیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انصاف کی کھلی کچہری میں موجود ہر آنکھ نے دیکھا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غم سے نڈھال ہیں۔ فرمایا، او بدبخت، سن لے اور اپنے دماغ میں اس بات کو بٹھا لے، جو شخص اپنی بیوی پر ظلم کرتا ہے، جبر کرتا ہے، اپنی بیوی کو رلاتا ہے، اس کو ان 5 طرح کے نقصانات اٹھانے پڑتے ہیں۔ اس کو اس دنیا میں ہی 5 نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ پوچھا گیا، حضرت وہ 5 نقصانات کون کون سے ہیں؟ فرمایا، نمبر 1، جو شخص عورت پر ظلم کرتا ہے وہ رزق سے دور ہو بیٹھتا ہے۔ فرمایا، رزق کے تمام دروازے ایسے شخص کے لیے بند کر دیے جاتے ہیں اور وہ پائی پائی کا محتاج ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، فرمایا، رزق دینے والے فرشتے ایسے شخص کے گھر نہیں آتے جو اپنی بیوی کو گالی گلوچ کرتا ہو، برے برے الفاظ سے پکارتا ہو، اپنی بیوی پر ظلم کرتا ہو۔ نمبر 3، اس کا دل ہر وقت غمگین رہتا ہے۔ فرمایا، جو شخص اپنی بیوی پر ظلم کرتا ہے ہر وقت پریشانی اور تنگی اس کا مقدر بن جاتی ہے، اس کا دل ہر وقت بے چین اور بے قرار رہتا ہے۔ نمبر 4، اس کا پورا گھر مصیبتوں اور پریشانیوں کے دلدل میں پھنس جاتا ہے۔ نمبر 5، اس شخص کی زندگی سے سکون کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ فرمانے لگے، اے شخص،
آج کے بعد اپنی بیوی پر ہاتھ مت اٹھانا، یہ صنف نازک ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورت کو عزت دی ہے، مقام دیا ہے، تو جس عورت کو میرے نبی نے عزت دی اور مقام دیا ہے، تم نبی کے امتی ہو کر اسی عورت کو بے عزت کرتے ہو، عورت پر ہاتھ اٹھاتے ہو، اسے مارتے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی؟ یہ سب سن کر اس شخص نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اپنے ہاتھ جوڑ لیے اور کہا کہ آج کے بعد کبھی ایسا کام نہیں کروں گا، ہرگز اپنی بیوی کو پریشان نہیں کروں گا۔ نوجوانوں، خدا را کبھی اپنی بہنوں پہ ہاتھ نہ اٹھانا، اپنی بیوی پر کبھی ہاتھ نہ اٹھانا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں دین کو صحیح سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین